नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल और अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद अहमद काज़मी, लेकर आया हूं आपका पसंदीदा कार्यक्रम नज़र दुनिया पर। आज बहुत अहम एपिसोड है। अमेरिका और सऊदी अरब ने इंटरनेशनल तेल बाजार में कीमतों को कंट्रोल करने के लिए मिलकर काम करने का फैसला किया है। प्रेसिडेंट जो बाइडन ने क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात के बाद कहा है कि उन्होंने ह्यूमन राइट्स के मामलात को मीटिंग के दौरान उठाया है। गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल की सिक्योरिटी सरबराह कॉन्फ्रेंस में जो बाइडन ने दोहराया है कि अमेरिका ईरान को न्यूक्लियर हथियार नहीं बनाने देगा और वो मिडिल ईस्ट को खाली छोड़कर नहीं जाएगा। साथ ही सऊदी अरब के फॉरेन मिनिस्टर ने कहा है कि उनका मुल्क इजराइल के साथ तब तक नॉर्मल ताल्लुकात नहीं करेगा जब तक इजराइल और फिलिस्तीन यानी दो मुल्क बनाए जाने के जरिए झगड़ा हल नहीं हो जाता। जद्दा में होने वाली गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल के 6 मुल्कों के सरबराहों और मिस्र, जॉर्डन और इराक के लीडर्स की मीटिंग हो रही है। खबर लिखे जाने तक इस मीटिंग का नतीजा सामने नहीं आ सका है। अब बड़ा सवाल यह है कि क्या जो बाइडन के सफ़र से इजराइल की उम्मीदें पूरी हो गईं? ईरान के खिलाफ इजराइल और अरब मुल्कों के डिफेंस अलायंस बनाने के बारे में भी कोई ख़ास पेशरफ्त नहीं हुई है और सऊदी अरब ने इजराइल से ताल्लुकात के बारे में अपना रुख बरकरार रखा है। आखिर तक ज़रूर देखें। अगर आपने अभी तक मीडिया स्टार वर्ल्ड यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और घंटी दबाना ना भूलें। और अगर आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें ताकि हर नई वीडियो की खबर आपको सही वक्त पर मिल सके। आज सऊदी अरब के क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान ने जद्दा में सिक्योरिटी और तरक्की के मौजू पर होने वाली गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल GCC की सरबराह कॉन्फ्रेंस में कहा है कि दुनिया की इकोनॉमी को सपोर्ट देने के लिए मुत्तहिदा यानी यूनिफाइड कोशिशों की ज़रूरत है और एनर्जी सोर्सेज के बारे में गैर हकीकी पॉलिसी से सिर्फ महंगाई ही बढ़ेगी। उन्होंने कहा कि एनर्जी के ख़ास सोर्सेज को छोड़कर उत्सर्जन यानी कार्बनाइजेशन को कम करने के लिए गैर हकीकी पॉलिसी को अपनाने से आने वाले बरसों में गैर मामूली महंगाई और ईंधन की कीमतों में इजाफा और बढ़ती बेरोज़गारी और सीरियस सामाजिक और सिक्योरिटी के मामलात में इजाफा ही होगा। सऊदी अरब की मेज़बानी में होने वाली सरबराह कॉन्फ्रेंस में 6 GCC मुल्कों के साथ मिस्र, जॉर्डन और इराक भी हिस्सा ले रहे हैं, जिसे GCC+3 भी कहा जा रहा है। मोहम्मद बिन सलमान ने ईरान से कोऑपरेट करने और इलाकाई मुल्कों के मामलात में दखल न देने की अपील भी की है। इस मौके पर अमरीकी प्रेसिडेंट जो बाइडन ने कहा है कि अमरीका ईरान को कभी भी न्यूक्लियर हथियार हासिल करने की इजाज़त नहीं देगा। साथ ही उन्होंने कहा है कि अमरीका, रूस, चीन और ईरान के हक़ में इस इलाके को खाली नहीं छोड़ेंगे और अमरीका का फ़ायदा मिडिल ईस्ट में कामयाबियों से जुड़ा हुआ है और अमरीका इस इलाके में परमानेंट कारोबारी ताल्लुक कायम करने के लिए काम करेगा। इस मौके पर जॉर्डन के राजा अब्दुल्ला II ने कहा कि इजराइल फिलिस्तीनी टकराव के हल किए बिना इलाके में स्टेबिलिटी नहीं आ सकती। इस रिपोर्ट में हमने रॉयटर्स, सऊदी अरब की अल अरेबिया वेबसाइट, CNN और अल जजीरा सभी को स्टडी करके ये रिपोर्ट तैयार की है। इससे पहले कल शाम अमरीकी प्रेसिडेंट जो बाइडन और सऊदी क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान के बीच दोतरफा मुलाकात हुई थी। अब से पहले जो बाइडन ने कहा था कि वो क्राउन प्रिंस से नहीं मिलेंगे बल्कि GCC सरबराह कॉन्फ्रेंस में हिस्सा लेंगे जिसमें मोहम्मद बिन सलमान भी मौजूद होंगे। अब इन दोनों के बीच हुई मुलाकात के नतीजे में दोनों मुल्कों ने इंटरनेशनल एनर्जी बाजार को स्टेबल करने के लिए मिलकर काम करने का फैसला किया है। अल जजीरा के मुताबिक जो बाइडन के जरिए क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान समेत सीनियर सऊदी जिम्मेदारों के साथ बातचीत के बाद दोनों मुल्कों ने एक जॉइंट बयान जारी किया है जिसमें इंटरनेशनल ईंधन बाजार के स्टेबल करने के लिए मिलकर काम करने का वादा किया गया है। बयान के मुताबिक दोनों मुल्क इंटरनेशनल एनर्जी बाजार पर रेगुलर तरीके से छोटी और लंबी मुद्दत में आपसी मशवरे करने से काम जारी रखेंगे। अल जजीरा के मुताबिक अमरीकी नेशनल सिक्योरिटी सलाहकार जैक सुलिवन ने कल फ्राइडे को बैठक से पहले उम्मीदों को कम करके आंका था। उन्होंने कहा था कि उन्हें उम्मीद नहीं है कि सऊदी अरब फौरन तेल पैदावार को बढ़ाएगा बल्कि इसके बजाय 3 अगस्त को OPEC+ की बैठक के नतीजे को देखेगा।
انہوں نے کہا تھا کہ مجھے نہیں لگتا کہ آپ کو یہاں دو طرفہ ملاقات کے نتیجے میں کسی خاص اعلان کی امید کرنی چاہیے، کیونکہ ہم مانتے ہیں کہ انٹرنیشنل اکانومی کی صحت کی حفاظت کے لیے کافی مقدار میں انرجی کو یقینی بنانے کے لیے کوئی اور کارروائی کی جانی ہے۔ انہوں نے یہ اوپیک پلس میٹنگ کے ریفرنس میں کہا تھا۔ پریزیڈنٹ جو بائیڈن نے فرائیڈے کو جدہ میں ایک پریس کانفرنس کے دوران کہا تھا کہ مڈل ایسٹ کے دورے سے پہلے سے تیل کی قیمتیں گر رہی ہیں، یہ کہتے ہوئے کہ انرجی بازار پر سعودی عرب کے ان کے دورے کے ممکنہ نتیجوں کو کچھ اور ہفتوں تک محسوس نہیں کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ تیل ایکسپورٹ کرنے والے اوپیک ملکوں کے اندر ایکسٹرا کیپیسٹی کم ہے، زیادہ تر تیل پیدا کرنے والے میکسیمم کیپیسٹی پر تیل پمپ کر رہے ہیں۔ یہ صاف نہیں ہے کہ سعودی عرب کتنی ایکسٹرا سپلائی بازار میں لا سکتا ہے اور کتنی جلدی لا سکتا ہے۔ امریکی پریزیڈنٹ جو بائیڈن کے سعودی عرب کے دورے کی امریکہ میں نکتہ چینی ہونے کی وجہ 2008 میں استنبول میں موجود سعودی قونصلیٹ میں سینئر جرنلسٹ جمال خاشقجی کا قتل ہے۔ عہدہ سنبھالنے کے بعد جو بائیڈن نے بن سلمان سے ملنے سے انکار کیا تھا۔ کل شام محمد بن سلمان سے ملاقات کے بعد جو بائیڈن نے کہا کہ انہوں نے سعودی لیڈرز کے ساتھ خاشقجی کے قتل کا معاملہ اٹھایا ہے۔ انہوں نے صاف کہا ہے کہ وہ سعودی جرنلسٹ کی 2018 میں ہوئے قتل کے بارے میں کیا سوچتے ہیں۔ الجزیرہ کی رپورٹ کے مطابق فرائیڈے کو جدہ میں میڈیا والوں سے انہوں نے کہا کہ بات چیت کے دوران انسانی حقوق اور سیاسی سدھار کی ضرورت پر بھی بات کی گئی ہے۔ اس بیچ اسرائیل کے لیے ایک بری خبر ہے۔ سعودی عرب جس نے کل ہی اپنی فضائی حدود سے اسرائیلی جہازوں کو اڑنے کی اجازت دی تھی، اس نے اسرائیل سے تعلقات نارمل کرنے پر ایک بار پھر کہا ہے کہ جب تک اسرائیل اور فلسطین دو ملک نہیں بن جاتے تب تک سعودی عرب اسرائیل سے تعلقات نارمل نہیں کرے گا۔ سی این این کے ساتھ انٹرویو کے دوران سعودی ڈپٹی فارن منسٹر عادل الزبیر نے اسرائیل کے ساتھ تعلقات کی تجویز پر ٹھنڈا پانی ڈالتے ہوئے اس بات پر زور دیا کہ اسرائیل کے ساتھ تعلقات پر سعودی عرب کے رخ میں کوئی تبدیلی نہیں ہے۔ عادل الزبیر نے کہا کہ ہم نے کہا ہے کہ سعودی عرب امن پہل کو سپورٹ کرتا ہے۔ حقیقت میں ہم نے اس کی پیشکش کی تھی اور ہم نے یہ صاف کر دیا ہے کہ امن اس پروسیس کے آخر میں ہوگا، اس کے شروعات میں نہیں۔ 2002 کا پروپوزل اسرائیل سے عرب لیگ کے سبھی 22 ملکوں کے ساتھ نارمل تعلقات کی بات کرتا ہے۔ اگر اسرائیل 1967 کے بارڈرز کی بنیاد پر 2 اسٹیٹ سولوشن مان لیتا ہے اور فلسطینی ریفیوجیز کے لیے ایک مناسب حل دینے کے لیے تیار ہوتا ہے۔ سعودی عرب کی طرف سے پیش کی گئی اس تجویز کا اسرائیل نے کبھی بھی ویلکم نہیں کیا، جو اب یہ ترک دیتا ہے کہ ابراہم سمجھوتا جس نے اسرائیل کو یونائٹڈ عرب ایمریٹس، بحرین اور موراکو کے ساتھ تعلقات نارمل کرنے میں مدد کی ہے، یہ ثابت کرتا ہے کہ 2 دہائیوں پرانا سعودی عرب کا پروپوزل اب پراسانگک یعنی ریلیونٹ نہیں رہا ہے۔ جو بائیڈن نے مڈل ایسٹ دورے کے شروع میں اسرائیل میں ملاقاتوں کے بعد ایک جوائنٹ ڈکلیریشن کا اعلان کیا تھا، جس میں ایران کو نیوکلیئر ہتھیار حاصل کرنے سے روکنا اور ابراہم سمجھوتے کو آگے بڑھانے کی بات کی گئی تھی۔ اس سے پہلے جو بائیڈن نے ایک ٹیلی ویژن انٹرویو میں کہا تھا کہ وہ ایران کے خلاف طاقت کا استعمال آخری آپشن کے طور پر کھلا رکھے ہوئے ہیں۔ ادھر کل ہی سعودی عرب نے امریکی پریزیڈنٹ جو بائیڈن کے اسرائیل سے جدہ کے لیے روانہ ہونے سے پہلے دنیا کے سبھی ملکوں کے غیر فوجی ہوائی جہازوں کو اپنی ہوائی حدود سے گزرنے کی اجازت دے دی تھی۔ اس کے بعد اب اسرائیلی جہاز سعودی عرب کی ہوائی حدود میں اڑ سکتے ہیں۔ اب سے پہلے تک بھارت، یونائٹڈ عرب ایمریٹس اور بحرین کے لیے اسرائیل سے آنے اور جانے والے جہازوں کو سعودی عرب کے راستے سے گزرنے کی اجازت تھی۔ آپ نے دیکھا کہ جو بائیڈن کے دورے سے پہلے جن اہم معاملات پر بحث ہو رہی تھی اس سلسلے میں کوئی خاص پیش رفت نہیں ہو سکی ہے۔ نہ تو اسرائیل عرب جوائنٹ ڈیفنس سسٹم بنانے کے بارے میں بڑا اعلان ہوا اور نہ ہی سعودی عرب کی طرف سے اسرائیل کے ساتھ تعلقات نارمل کرنے کی بات کہی گئی۔ ایران لگاتار کہہ رہا ہے کہ امریکہ اور اسرائیل مڈل ایسٹ میں اپنے پلان میں کامیاب نہیں ہوں گے۔ اب تک جارڈن اور ایمریٹس کی طرف سے کہا جا چکا ہے کہ وہ ایران کے خلاف جوائنٹ ڈیفنس سمجھوتے کا حصہ نہیں بنیں گے۔ میڈیا سٹار ورلڈ لگاتار نظر بنائے ہوئے ہے۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت۔ آج کا ایپیسوڈ کیسا لگا کمنٹس میں ضرور لکھیں۔ تھینک یو، دھنیہ واد، شکریہ، جے بھارت، جے ہند۔ میڈیا سٹار ورلڈ کے اور ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور سیدھے نوٹیفیکیشن پانے کے لیے بیل آئیکن دبائیں۔ اور اگر ہماری خبر سچی اور اچھی لگے تو اپنے واٹس ایپ، انسٹاگرام، فیس بک اور ٹویٹر اکاؤنٹ پر ضرور شیئر کریں۔